मुफस्सिर कुरान हज़रत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा ने रिवायत किया है और ये इरशाद फरमाया कि अल्लाह ने इन 10 वसीयतों को जो कुरान में अल्लाह ने बयान की है 8वें सिपारे में सूरह अनाम रुकू नंबर 19 आयत नंबर 151, 152, 153, ये 3 आयतों में ये 10 वसीयतें हैं। पूरे कुरान का लुब्बुल लुबाब और पूरे कुरान का निचोड़ है। और आपने फरमाया ये 10 वसीयतें पहली उम्मतों को भी अता की गई, लेकिन पहली उम्मतों ने इस पर अमल ना करके अपनी दुनिया और आखिरत खराब कर ली। अक्सर लोगों ने जिन्होंने माना उन्होंने अपनी दुनिया को भी पाकीज़ा बना लिया और आखिरत में भी अजर अज़ीम के मुस्तहिक बने। मेरी आप सबों से गुजारिश है कि इन 10 वसीयतों को आप भी अपने मोबाइल में नोट फरमा लें सबक के तौर पर, और अपने मकाम पर रहकर जो है इन्हें याद कर लें, आपकी याद हो जाएंगी और इन पर अमल करें। तो सबसे पहले नगद इनाम ये है अल्लाह पाक की तरफ से, उन्होंने फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि तुम इन पर अमल करके वो कामयाबी, वो तरक्की हासिल कर सकते हो जिसके तुम दुनिया में भी मुतलाशी रहते हो और आखिरत में भी तुम्हारी आरज़ुएं लगी रहती हैं कि अल्लाह हमें वहाँ भी कामयाब फरमाए। आइए उन 10 वसीयतों को तरतीबवार समाप्त फरमा लें मुख्तसर वक्त में और सबक के तौर पर याद कर लें। आप इन्हें नोट कर लें अपने मोबाइल में, वैसे तो याद रहेंगे नहीं आपके, लेकिन आप अपने मकाम पर रहते हुए इनको समाप्त फरमा सकते हैं। अल्लाह पाक ने इरशाद फरमाया, कुल ए मेरे महबूब ऐलान करो लोगों में, ए मेरे महबूब ऐलान करो लोगों में, तालो, ताल का लफ्ज अरबी में वहां इस्तेमाल होता है बुलंदी के लिए। ताल मैंने जैसे कोई शख्स ऊंचाई पर खड़े होकर नीचे वालों को आवाज देकर बुला रहा हो और कुछ अहम बात बतलाना चाहता है, इसी तरीके पर अल्लाह पाक ने ताल का लफ्ज खिताब फरमाकर कि ए लोगों, अगर तुम्हें बुलंदी और कामयाबी चाहिए तो आओ, हम बताते हैं अल्लाह ताला ने कौन सी चीजें हराम करार दी हैं तुम पर और किन चीजों का हुक्म फरमाया। उनमें से सबसे पहली चीज अल्लाह तुशरिकू, ऐ लोगों शिरक ना करना। क्या फरमाते हैं हुजूर, ऐ मेरे सहाबा, चाहे तुम्हारे टुकड़े टुकड़े कर दिए जाएं या जिंदा आग में झोंक दिए जाओ या सूली पर चढ़ा दिए जाओ, तुम जो है शिरक के करीब भी ना जाना। अच्छा देखिए, आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें एक हदीस में मुतनब्बिह फरमाया, शिरक यही नहीं कि बुतों की पूजा की जाए, शजर और हजर, ढेले और पत्थरों की पूजा की जाए। शिरक ये भी है जिसको आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस हदीस में फरमाते हैं। तवज्जो चाहूंगा भाई, इधर देखें मेरी तरफ, उधर नहीं, और टेक लगा के मत बैठिए, फिर बात समझ में नहीं आएगी। बहुत कीमती बात है, आप सुनो तवज्जो से। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मन सल्ला युराई फक़द अशरका, जिसने दिखावे के लिए नमाज पढ़ी उसने शिरक किया। क्या करे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिसने दिखावे के लिए नमाज पढ़ी शिरक किया। वमन तसद्दक़ युराई फक़द अशरका, जिसने दिखावे के लिए सदका दिया उसने शिरक किया। वमन सामा युराई फक़द अशरका, जिसने दिखावे के लिए रोजा रखा, रमजान चल रहा है, जिसने दिखावे के लिए रोजा रखा उसने शिरक किया। क्या मतलब, जिसने दिखावे के लिए नमाज पढ़ी उसने शिरक किया। मैं भी देख रहा हूँ, आप भी देख रहे हैं, मस्जिद भरी हुई है नमाजियों की, एक दूसरे को देख रहे हैं, दिखावा तो हो रहा है ना बज़ाहिर। देखिए आप, हदीस में यूं समझा देना चाहते हैं आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि शिरक का मतलब ये है कि आपने खालिस लिवजहिल्लाह, अल्लाह को राजी करने के लिए नीयत बांधी, अल्लाह को राजी करने, लेकिन बराबर में जो है कोई दोस्त, तुम्हारा जानने वाला, कोई भी अजीज रिश्तेदार वो खड़ा हो गया बगल में आकर, तो कनखियों से महसूस हो जाता है आदमी को, आपने नीयत बांध रखी है तो कोई ना कोई खड़ा होगा बराबर में, तो महसूस तो देगा कि मेरे बराबर में खड़ा है। तो आपने जो है, शैतान ने और नफ्स ने जो है आपके दिल में ये फूंका कानों के जरिए से कि रकत लंबी कर दो, ये मेरा अजीज देखने वाला मुझे अच्छा शुमार करेगा, कहेगा भाई ये तो बड़ा अल्लाह वाला है, लंबी लंबी रकत, और पाँव सूख जाते हैं, बेचारा पड़ता ही रहता है। आपने देखा होगा बहुत सारे आदमी,
تو یہ شرک ہے، دکھانے کی نماز نہیں۔ من صلی یرائی، وہ شرک کے دہانے پر پہنچے تھے، وہ خالص اللہ کے لیے نہیں رہی۔ اور جس نے دکھاوے کے لیے صدقہ دیا، اعلان ہو رہے ہیں خوب، ہاں اس نیت سے کہ میرا دوسرا بھائی مسجد میں یا کسی دینی اداروں میں یا کسی دینی راستوں میں اگر میں 1000 روپے دوں گا تو مجھے دیکھ کر میرا بھائی، اس نیت سے کہ میرا بھائی 2000 روپے دے گا، اس کی تو گنجائش ہے، لیکن دکھلاوا کہ مجھے لوگ ایسا کہیں کہ بڑا خرچیلا ہے، بڑا سخی ہے اور بڑا بھائی ہے، تو ماشاء صدقہ وہ بہتر ہے۔ حضور فرماتے ہیں دانے ہاتھ نے دیا، بائیں ہاتھ کو بھی خبر نہ ہوئی، یہ اعلان کر دیا حضور نے۔ بات سمجھ میں آ رہی؟ تو جس نے صدقہ دیا دکھاوے کے لیے، جس نے روزہ رکھا، روزہ دن بھر بھوکا رہا، پیاسا رہا اور بیوی کے پاس جانے سے رکا رہا، دیکھیے یہ آزمائش ہی تو ہو رہی ہے۔ وہ حلال چیزیں جو غیر رمضان میں ہمارے لیے کھانا پینا ہے، بیوی کے پاس جانا، سب جائز حلال، اور بلکہ یہ کہیے عبادت، لیکن اللہ تعالیٰ نے رمضان کے ان روزوں میں جو ہے امتحان لے رہے اپنے بندوں کا کہ دیکھو میرا کون کہنا مانتا ہے۔ اللہ اکبر، باری کی دیکھیے آپ، اس کے فوائد دیکھیے، کون میرے کہنے پر عمل کرتا ہے میرے مطابق۔ شام کو جو ہے افطار کے وقت مسجد میں جا کر، گرمی طرف تو گرمی میں روزے نہیں آ رہے، موسم بہت اچھا، سردی میں آ جائیں گے آگے، لیکن جلتی ہوئی لو چل رہی ہو اور پیاسا، اس روزے کی تصور کیجیے ذرا، اور وہ بھی اہل عرب کے نزدیک ریتیلی زمین جہاں دور دور تک آدمی نہیں دکھائی دیتا میرے دوستوں، تو اس وقت میں روزہ رکھا ہوا ہے، رکھا تو اللہ کے لیے، لیکن شام کو جو ہے لوگ آئے اور بیٹھا بہت سے آدمی کا آج تو بڑا روزہ لگ رہا، آج تو جو ہے بڑا روزہ لگ رہا، آج تو بڑا دن کٹھن ہے، تو سمجھیے ساجھے کی عبادت بن گئی ہے۔ اس کا مطلب آپ بتانا چاہ رہے ہو روزہ ایک ایسی عبادت ہے کہ جو اللہ دیکھتا ہے اور بندے کے درمیان میں، یہی صرف ایک ایسی عبادت ہے میرے دوستوں۔ روزہ بندے کو پتا ہے کہ رک رہا ہے روزہ ہے کہ نہیں، یا پھر اللہ جانتا ہے۔ تو حضور نے فرمایا شرک نہ کرنا، پہلی وصیت ہے یہ، نصیحت، یہ 8ویں سپارے رکو نمبر 19 اور آیت نمبر 151۔ دوسری وصیت وبالوالدین احسانا، شرک نہ کرنا، توحید پر جمے رہنا، اور اس کے بعد نمبر آتا ہے والدین کی نافرمانی نہ کرنا، یہ بھی اللہ نے حرام قرار دیا۔ آج نوجوان بچے ہمارے والدین کے کہنے پر نہیں چل رہے، جنہوں نے پالا، جنہوں نے ساری خواہشیں پوری کی، جو بچپن میں ہاتھ پکڑ کر چلے ہیں تھام کر، اور پھر وہ جب بڑا ہو جاتا ہے تو پھر سینہ تان کر چلتا ہے اور اپنے بوڑھے باپ کو ان کا ادب و احترام، ان کی خدمت ذہن میں نہیں لاتا، نہ کرتا ہے، بس اپنی بیوی بچوں میں مگن ہے اور اپنے بوڑھے ماں باپ کو چھوڑے ہوئے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے وبالوالدین احسانا، یاد رکھنا والدین کی نافرمانی نہ کرنا اور اپنے والدین کو خوش رکھنا، قول سے، فعل سے، خدمت سے، ہاتھ دبا کر، مالش کر کے، پیسے سے، اگر باہر ہیں آپ قریب میں نہیں ہیں تو ان کے لیے منی آرڈر سے جو ہے پیسہ بھیجیے تاکہ وہ اپنی ضروریات کو پورا کر سکیں میرے دوستوں۔ اور والدین جسے یہ دیکھنا، حضور نے فرمایا کہ وہ میرا رب روٹھا ہوا ہے، راضی ہے، تو وہ دیکھ لے کہ میری زندگی میں اگر میرے والدین راضی ہیں تو سمجھیے میرا رب بھی راضی ہے، اور اگر والدین روٹھے ہوئے ناراض ہیں تو سمجھیے یہ ایسا تھرمامیٹر اللہ نے دیا ہے مجھے اور آپ کو کہ پھر اللہ بھی روٹھے ہوئے، اگر والدین ناراض ہیں اولاد سے تو اللہ روٹھا ہوا ہے۔ اس لیے میرے محترم بزرگوں دوستو، مرنے سے پہلے اپنے رب کو راضی کر لو۔ یہ دوسری وصیت بڑی اہم وصیت ہے، اللہ پاک نے جو ہے اس 8ویں سپارے میں سورہ مائدہ میں بتلا دیا کہ والدین کی نافرمانی ہرگز قطعاً جائز نہیں ہے، فرما برداری اختیار کیجیے، کریں گے انشاءاللہ۔ وَلَا تَقْتُلُوا أَوْلَادَكُم مِّنْ إِمْلَاقٍ، تیسری وصیت، جلدی سن لیجیے، اپنی اولاد کو مفلسی کے ڈر سے قتل نہ کرنا۔ پورے قرآن میں 30 سپاروں کے اندر، یہاں سورہ انعام میں 8ویں سپارے میں اور 15ویں سپارے میں یہ لفظ کمی اور زیادتی کے ساتھ یہاں اولاد کو مخاطب، ماں باپ کو مخاطب کیا، اور وہاں 15ویں سپارے میں جو ہے وہاں اولاد کو مخاطب کیا۔ اللہ تعالیٰ نے ڈبل لائے ہیں، فرمایا اپنی اولاد کو اس وجہ سے کہ یہ بیٹیاں ہو گئی 3 گھر میں، یہ 2 بیٹیاں آ گئیں۔ وہ زمانہ جاہلیت کی رسم آج بھی ہم مسلمانوں میں تیزی سے جاری ہے کہ وہ زمانہ جاہلیت جس کے یہاں بیٹی پیدا ہو جاتی تھی تو اس کو زندہ درگور کر دیتے تھے، مختصر یہ قبر کے مٹی کے نیچے دفن کر دیتے تھے زندہ ہی۔ آج جو ہے بیٹیوں کو جو ہے ماں کے پیٹ میں جانچ کرا کر، اپنی بیوی کے پیٹ، لیڈیز ڈاکٹر کے پاس جا کر جانچ کراتے ہیں کہ دیکھو میری بیوی کے پیٹ میں حمل جو پل رہا ہے وہ لڑکا ہے کہ لڑکی، اگر لڑکی ہے تو اسے ضائع کر دو، الیاذ باللہ، اللہ معاف فرما۔ یہ بھی قتل عمد میں داخل ہے۔ یہی بچی کل قیامت کے دن یہی بچہ سوال کرے گا کہ مجھے کس جرم میں تم نے قتل کیا،
مجھے کس بات کی تم نے سزا دی؟ یہ تو اللہ بھیجتا ہے۔ اور اللہ تعالیٰ کا ارشاد دیکھے آگے، نحن نرزقکم، اے والدین تمہیں کیا ہو گیا ہے لوگوں، تمہیں بھی رزق ہم دے رہے پال رہے ہیں، وَإِيَّاهُمْ، تمہاری اولاد کو بھی پالیں گے، تمہاری اولاد کو بھی رزق دیں گے، ذریعہ تم بنو گے، لیکن ساری ضرورتیں اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے، اگر نیت صحیح ہے، نیک نیت منزل آسان کہتے ہیں نا، نیک نیت منزل آسان، تو یہ تیسری جو ہے وصیت ہے، اپنی اولاد کو مفلسی کے ڈر سے قتل نہ کرنا۔ اب آگے دیکھیے، وَلَا تَقْرَبُوا الْفَوَاحِشَ مَا ظَهَرَ مِنْهَا وَمَا بَطَنَ، ظاہر اور باطن گندگیوں میں مبتلا ہونا تو بہت دور کی بات ہے، ان کے قریب بھی نہ جانا۔ اور ظاہر کی گندگی میں سے سب سے خطرناک گندگی یہ نظر بد ہے۔ ابھی میں نے نماز پڑھی، ابھی ہم گزریں گے گلیوں میں سے، دن میں ظہر کی نماز کے بعد گزریں گے، فجر کی نماز کے بعد گزریں گے، تہجد پڑھ کر جو ہے گلیوں میں سے گزر ہوا گھر جائیں گے، اگر مسجد میں ادا کر رہے ہیں تو سامنے سے غیر محرم پر نظر پڑی، اچانک نظر تو معاف ہے، لیکن آپ نے ٹکٹکی باندھ کر دیکھا، سمجھے، تو سمجھیے اللہ تعالیٰ نے وہ عبادت کی لذت جو نماز میں، روزے میں، حج میں، زکوٰۃ میں، نیک اعمال اور افعال میں انسان کو، ایمان والے کو میسر ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ نے اس فعل خبیث کی وجہ سے اس کے اثر کو ختم کر دیتے ہیں، پھر اس کا دل نہیں لگے گا مسجد میں کھڑا ہونے میں، جی چاہے گا بھاگ لے، کہیں قید میں آ گیا ہے، یہ اس نحوست کی وجہ سے کہ یہ نظر جو ہے غیر محرم پر پڑی ہے آتے جاتے، اور اگر اس کی حفاظت کی آنکھوں کی تو میرے دوستوں پھر وہ عبادت کی لذت دل میں اللہ پیوست کر دے گا، پھر گھر میں دل نہیں لگے گا، پھر تو تلاوت میں جی لگے گا، اور روزہ رکھ کر جی لگے گا، اور میرے دوستوں نمازوں میں جو ہے جی لگے گا، پھر وہ نمازوں کا اہتمام کرے گا۔ تو یہ ہے ظاہر کی گندگی۔ اور باطن کی گندگی دیکھیے، باطن کی بہت ساری گندگیوں میں سے ایک حسد کی بیماری، کہ میرے پڑوسی کو، میرے بھائی کو، سگے بھائی کو اللہ نے کیوں فروغ دے دیا 100 گز کا، اللہ نے اسے کیوں گاڑی دے دی، اللہ نے اس کو کیوں ترقی دے رکھی ہے۔ میرے دوستوں غور سے سنیے، دیکھو یہ وقت جو تھوڑا سا دے رہا ہوں میں آپ کا، اللہ کا پیغام سنا رہا ہوں آپ کو میرے دوستوں، توجہ سے سنو، یہ کام آنے والی بات ہے، ہمیں میسر نہیں ہوتی سالوں سال، تھوڑا سا آپ کو تکلیف تو ہوگی بیٹھنے میں، تراویح میں بھی، لیکن اسی تکلیف پر اللہ پاک اجر دیں گے آپ کو، بہت بڑا اجر، آپ تصور بھی نہیں کر سکتے، یقین جانیے آپ۔ تو فرماتے ہیں کہ باطن کی گندگیوں میں سے خطرناک گندگی ہے، میں بارہا سنا کرتا ہوں کہ 2 بھائی سگے پنڈت بنیے، ایک جو ہے کمزور اور ایک طاقتور، اب وہ کمزور کو جو ہے اپنے پنڈت بھائی پہ جو ہے حسد پیدا ہو گیا، اب وہ روزانہ 1.25 گز زمین لی پہ رات کو، اور اس کی بربادی کی جو ہے ہلاک کرے، جاپ کرے، ہم عبادت کہتے ہیں وہ جاپ کہتے ہیں، سمجھے، جاپ کرے اور اس کی بربادی کی۔ تو مثال مشہور ہے، جیسے کوئی پیسہ بھی مل جاتا ہے نا، مثال مشہور، کوئی جا رہا تھا مجھ جیسا، اس نے دیکھا اوہو یہ تو پنڈت جو ہے اپنے بھائی کو کوس رہا ہے اور اس کی بربادی کی دعا کر رہا ہے، اور بھگوان سے مانگ رہا ہے کچھ، اللہ سے، ایشور سے مانگ رہا ہے کچھ، تو وہ بھیس بدل کے اندھیرے میں، وہ تو اندھیرے میں بیٹھا ہوا تھا، بھیس بدل کر اس نے آواز دی، جیسے دیتا ہے، جیسے بھگوان ان کی آواز میں اپنے بارے میں تصور کرو کیسے دے گا آواز، انہوں نے آواز دی، پنڈت چوکا کہ مکہ کون ہے، تو بھگوان نے کہا مکہ میں تھا بھگوان جی، اس نے کہا میں تھا بھگوان جس سے تم مانگنا چاہتا ہے، کہ اچھا بڑے اچھے وقت پائے بھگوان جی، آ جاؤ، میں تو تمہیں مانگ رہا ہوں، برسوں سے تمہاری تپسیا کر رہا ہوں کہ ہاں مانگ تو رہے ہو، جلدی سے مانگو، کیونکہ تو انسان تھا، بھگوان تو تھا نہیں، اللہ تو تھا نہیں، وہ تو انسان تھا، کہا جلدی سے مانگو، اور یہ بھی سوچ لو اگر اپنے لیے ایک چیز مانگو گے تو تمہارے پڑوسی کو 2 دوں گا۔ اس آدمی نے کہا اگر اپنے لیے 1 مانگو گے 2 دوں گا، تو اس کو بولا، سر جھکا کر، بنیا حساب کا بڑا پکا ہوتا ہے، سر جھکا کر بولا کہ اچھا تیری جاب میں کروں، رات کو میں جاگوں بھگوان جی، اور بھرے میرے پڑوسی کا، یہ تو کوئی انصاف نہیں ہوا۔ بنیا کہنے لگا رات جاگ رہا ہوں میں، محنت میں کر رہا ہوں، اور بھرے میرے پڑوسی 2 ملیں گے، اسے ڈبل ملے گا۔ بھگوان جی بولے یہ تو میں بھگوان ہوں، جس کو چاہے دوں، جس کو چاہے جتنا دوں، یہ تو میرے اختیار میں ہے۔ بولا ہاں یہ بات بھی ٹھیک ہے، کہ جلدی کہوں مجھے آگے بھی جانا ہے، مجھے تقسیم کرنا ہے، جلدی بولو کیا مانگنا ہے۔ تو وہ بنیا سوچ کے بولا کہ اچھا بھگوان جی جب ڈبل پہ بات آ گئی ہے، اگر میں اپنی 1 آنکھ پھوڑوا لوں، ڈبل ہی کہہ رہے ہیں میرے دونوں پڑوسی کی دونوں پھوڑو گے نا اپنے کہنے کے مطابق، اور سوچا دل میں یہ کہ میری تو 1 آنکھ پھوٹے گی، میں تو اپنا کاروبار 1 آنکھ سے کرتا رہوں گا، جب میرے پڑوسی کی دونوں پھوٹ جائیں گی تو کاروبار چوپٹ ہو تو بیٹھ جائے گا گھر پہ۔ حسد یہاں تک بڑھا، جو اس آیت میں اللہ تعالیٰ بتلا دینا چاہتے ہیں کہ لوگوں وَلَا تَقْرَبُوا الْفَوَاحِشَ مَا ظَهَرَ مِنْهَا وَمَا بَطَنَ، باطن کی گندگیوں کے قریب بھی نہ جانا، مبتلا ہونا تو بہت بری بات۔ 5ویں وَلَا تَقْتُلُوا النَّفْسَ الَّتِي حَرَّمَ اللَّهُ إِلَّا بِالْحَقِّ، جان بوجھ کر کسی انسان کو قتل نہ کرنا۔ 3 طریقے پر تو کسی کا خون کرنا اگر اسلامی حکومت ہے اور شہادت ہے تو جائز ہے۔ ایک تو کوئی شادی شدہ مرد عورت اپنی بیوی شوہر کو چھوڑ کر، شوہر بیوی کو چھوڑ کر حرام کاری میں مبتلا کر لے اپنے آپ کو، تو اگر شریعت اسلامیہ ہے،
शरीयत है और गवाह साबित हो गए हैं तो संसार कर देना, उनको पत्थर मार मार के हलाक कर देना जायज़ है, हलाल है शादीशुदा जोड़े को मेरे दोस्तों। और बगैर शादीशुदा की जोड़े की अलग जो है वो 100 कोड़े हैं उसकी, उसको कैद किया जाएगा जब तक तौबा न कर ले। अगर बगैर शादीशुदा है उसने वो हराम कारी में उसने जिना कर लिया मेरे दोस्तों, तो हाकिम जो है काजी उसका कैद करेगा। तो कत्ल न करना एक तो ये, दूसरे नंबर पर कोई ईमान वाला ईमान से फिर जाए, कलमे का इनकार कर दे तो शरीयत इस्लाम में उसका भी खून कर देना हलाल है। या तीसरे नंबर पर कोई किसी को जानबूझकर मार दे तो किसास लेना वाजिब है, ले सकता है, अगर माफ कर दे तो ठीक है, लेना चाहे बदला तो अल्लाह ने इजाजत दी है, ले सकता है। ये 3 तरीके पर इल्ला बिल हक़ ज़ालिकुम वसाकुम बिही लअल्लकुम ताक़िलून, ये वसीयतें हैं, ये नसीहतें हैं, ए अक्लमंदो अपनी अकल से काम लो। अगर इन पर अमल करोगे और हराम से अपने आप को बचाओगे, हलाल पर लाओगे तो अल्लाह ताला तुम्हें नवाजेगा, कारोबारी एतबार से, सेहती एतबार से, खुशहाली के एतबार से, बीवी बच्चों के एतबार से, हर एतबार से अल्लाह तुम्हें दुनिया में तरक्की से मालामाल फरमाएंगे। करेंगे इंशाअल्लाह। छठी बात, वला तक़रबू माल यतीम, यतीम का माल न खाना ना जाए। और 7वीं बात, जब तोलो इंसाफ से, लाज करने को नक्सल ला वुसअहा, फरमाया वला तक़रबू माल यतीम इल्ला बिल्लती अहसनु हत्ता यबलुगा अशुद्दह वाउफुल कैला वल मीज़ान बिल क़िस्त, पूरा नाप तोल करो। जब तुम तिजारत कर रहे हो, दुकान पर बैठे हो, ऑफिस में बैठे हो, पैसे तो पूरे ले रहे हो और चीज कम दे रहे हो, सामान कम दे रहे हो, तुम उसे तो धोखा दे सकते हो अपनी दाढ़ी बढ़ाकर, नीचा कुर्ता पहनकर, या तस्बीह हाथ में लेकर, या नेकी का लिबादा ओढ़कर, लेकिन वल्लाहु खबीरुम बिमा तामलून, जिसकी सिफत ये है वो खबरदार है, वो खबर रखने वाला है तुम्हारी सारी करतूतों की। अल्लाह ने ऐलान किया है कुरान में, सारी करतूतों की, जर्रा की उसको खबर है, कहाँ छुपोगे, ऐनल मफर, उससे कहाँ बचकर जाओगे। तो जब उससे बचना नहीं है तो फिर जहन में रखो हर कदम पर कि जबान को सही इस्तेमाल करो, झूठ ना बोलो, सच बोलो, कम ना तोलो, और जिससे वादा करो पूरा करो। वैदा कुंतुम फादिलू, ये है 8वीं वसीयत, जब बोलो तो इंसाफ के साथ बोलो। वबी अहदिल्लाहि औफू, और जो अल्लाह से हमने अहद किया है 9वीं वसीयत, कहाँ, अज़ल में जब अल्लाह ने पूछा पैदा करने से पहले, क्यों खुली चोटियों की शक्ल में छोटी छोटी जो है चोटी इकट्ठी की, इन अरवाह को जमा किया और एक सवाल किया, अलस्तु बिरब्बिकुम, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूँ? आलू बला, हम सब वहाँ इकरार कर चुके अल्लाह की यहाँ कि आप हमारे रब हैं। अब दुनिया में आकर जिसने इसको फरामोश कर दिया तो वो इंदल्लाह, उसकी गिरफ्त होगी अल्लाह के यहाँ, और जिसने इस पर अमल किया अल्लाह ताला की नुसरत, मदद और उसका फज़ल और उसकी रहमत उसके कदम चूमेगी, उसके शामिल हाल होगी। तो मेरे दोस्तों, ये है वो 9वीं वसीयत। आखिरी वसीयत, 10वीं वसीयत, जो नमाज के हर वक्त में इहदिना सिरातल मुस्तकीम कहकर हम पुकारते हैं, दुआ मांगते हैं, अल्लाह हमें सीधा रास्ता दिखा। तो 10वीं वसीयत ये है, वअन्ना हाज़ा सिराती मुस्तकीमन फत्तबिऊ, ये है वो 10वीं वसीयत, सीधा रास्ता जो हमने सुनाया तुम्हें, फत्तबिऊ, इसकी इत्तिबा करो, वला ततफर्रकू, और दूसरे रास्तों को मत चुनो, शैतानी रास्ते हैं, नफ्सानी ख्वाहिशात का लिबादा मत ओढ़ो, सीधे रास्ते पर रहो, अपने आप को बिल्कुल जो है अल्लाह के सामने, हर जगह अल्लाह देख रहा है, ये समझो कि मेरा रब मुझे मेरी करतूत को देख रहा है। मैं नेक काम करूंगा और किसी के साथ वफा करूंगा, वफा अल्लाह के साथ भी, वफा दुनिया वालों के साथ भी, हुकूकुल्लाह भी अदा करूंगा और हुकूकुल इबाद भी अदा करूंगा। सारा मुख्तसर खाका इसमें आ गया मेरे दोस्तों। दुआ कीजिए, ज़ालिकुम वस्साकुम बिही लअल्लकुम तत्तक़ून, ये है वसीयतें जो तुम्हारे अंदर परहेज़गारी लाएंगी, तक़वा लाएंगी, तुम्हारे अंदर अल्लाह का डर पैदा होगा जब तुम इनको जहन में रखोगे, जहन नशी करोगे, और अल्लाह तुम्हें कामयाबी अता फरमाए। करेंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह पाक मुझे भी आपको भी कहने सुनने से ज़्यादा अमल की दौलत से, इखलास की दौलत से माला माल होने की तौफीक अता फरमाए।